अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला है ज़हनी आजमाइश। आज सिलसिला ज़हनी आजमाइश का चौथा मुकाबला है और आज का मुकाबला कुछ अलग है। जी हाँ, दो टीमों के दरमियान नहीं, आज तीन टीमों के दरमियान मुकाबला होगा और आज कुछ और भी अलग है। वो क्या है आप तलाश कीजिए, चंद मिनटों के बाद बताऊंगा। देखते हैं कौन इस बात को पहुंचता है कि आज पिछले तीन सिलसिलों से क्या अलग है। थोड़ी देर बाद उसकी वजाहत करेंगे। तीन टीमें आज हमारे साथ, जमजम नगर, वाह कैंट और इसी तरह पाक वतन शरीफ। इन तीनों टीमों को बुलाएंगे और इनके बारे में जानेंगे कि ये कैसे पीछे रह गए और अब इन तीन टीमों में से आज हमें एक टीम की तलाश है। ये बात तय है कि आज दो टीमों ने हमसे जुदा होना है जो वापस अपने घरों को जाएंगे, मगर खाली हाथ नहीं जाएंगे। ज़हनी आजमाइश की ये रीत रही है, ये ज़हनी आजमाइश का अंदाज रहा है कि जो भी पीछे रह जाते हैं वो भी खाली हाथ नहीं बल्कि बड़े प्यारे और यादगार तहाइफ लेकर जाते हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आपसे भी सवाल होगा, आपने भी जवाब देना है। यहाँ मौजूद हाजरीन से भी सवालात होंगे और इनमें भी जवाबात और तहाइफ की तकसीम होगी। तीनों टीमों से गुजारिश है अपनी अपनी जगह आकर तशरीफ रखें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दिल में डाल देता है। जी जनाब, हो सकता है कि मदनी चैनल के नाज़रीन सोच रहे हों कि दो टीमों में तो मुकाबला होता है, ये तीन टीमों में मुकाबला कैसे होगा। जी यही एक खूबसूरती है कि इन तीनों टीमों से सारे सेगमेंट्स होंगे, सवालात होंगे, सब जवाबात देंगे। गोया स्कोर कार्ड जो है, स्कोर बोर्ड तीन टीमों के दरमियान बनेगा और आज फैसला होगा कि किन दो टीमों ने घर जाना है। आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है, आइए आपको बताते हैं। अकल जो इसके साथ है, अकल वही फतीन है। जी जनाब, हमारा आज का सिलसिला इल्म नूर है, दहन में ज़बां तुम्हारे लिए, कुरानी मालूमात, फैज़ान गौसे आज़म, सवाल है अमीर अहले सुन्नत का, सफर है मगर अकेले, और साथ साथ इंशाअल्लाह एक बात तवज्जो के साथ और कुछ नेकियां इशारों में। ये सब कुछ होगा और ये सब तीनों टीमों के दरमियान होगा। आपने भी सिलसिले के आखिर तक हमारे साथ शामिल रहना है। इससे पहले कि हम नाजरीन से सवाल करें, आइए आपको दिखाते हैं कि वाह कैंट वाले यहाँ तक पहुंचे, यानी पीछे रहे तो कैसे रहे। आज मुकाबला होगा वाह कैंट के इस्लामी भाइयों का सक्खर वालों के साथ। सेगमेंट्स मुलाहिजा फरमाइए। जी पहला सेगमेंट है इल्म नूर है। जन्नत में खैमे किस तरह के होंगे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस पाक का खुलासा है कि मोमिन को जन्नत में ककली मोती के खैमे दिए जाएंगे, यानी ऐसा मोती जो अंदर से खाली होता है, और उसकी चौड़ाई 60 मील होगी। अल्लाह, खैमा ऐसा होगा कि मोती के अंदर गोया रह रहा है, मगर वो छोटी से मोती का खैमा नहीं होगा, 60 मील उसकी चौड़ाई होगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जन्नत में बागात कैसे होंगे? जन्नतियों को ऐसे बागात दिए जाएंगे जिनके नीचे नदियां बह रही हों। हाय हाय, जन्नतियों को ऐसे बागात अता किए जाएंगे जिनके नीचे नदियां बह रही होंगी। अल्लाह हम सबको जन्नत में बिला हिसाब दाखिला नसीब फरमाए। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। जवाब दीजिए, वो कौन से सहाबी हैं जो जाहिरी शक्ल सूरत के एतबार से हजरत सैयदना फारूक। जनाब पूरा सवाल नहीं सुना है। जाहिरी शक्ल सूरत से सैयदना फारूक तक बात पहुंची है, आगे क्या है? बेल बजा दी है नाजिम साहब ने। फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु से मुशाबत रखते थे। अच्छा, अब जवाब क्या है? 3 सेकंड है हजरत, जल्दी कीजिए। इमाम हसन रदी अल्लाह तआला। इमाम हसन रदी अल्लाह तआला नो, बताइए क्या जवाब था? आपकी जो मुराद हैं वो हजरत खालिद बिन वलीद हैं।
حضرت خالد بن ولید یہ جواب درست تھا، آپ سے غلطی ہو گئی ہے، بیل بجائی مگر 2 نمبر چلے گئے ہیں واقعینٹ والوں کے، صرف 2 نمبر کے فرق سے واقعینٹ کے اسلامی بھائی پیچھے رہ گئے اور سکھر والوں نے اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ جی آپ نے دیکھا بڑا زبردست مقابلہ ہوا مگر کچھ نمبروں سے واقعینٹ والے پیچھے رہ گئے۔ اب چلتے ہیں زمزم نگر حیدرآباد والوں کی طرف، بڑی مضبوط ٹیم، بڑا شاندار مقابلہ، آخر موقع پہ کیسے پلٹ گیا، آپ کو اس کے بھی چند مناظر دکھاتے ہیں۔ العلم نور العلم نور العلم سلسلہ ہے ذہنی آزمائش اور الحمدللہ سیزن 9 کا آج دوسرا مقابلہ ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کے صدقے بلا حساب جنت میں کتنے لوگ شامل ہوں گے؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے 4 ارب 90 کروڑ مسلمان بے حساب جنت میں داخل ہوں گے اور اس سے بہت زائد اللہ عز و جل کے علم میں۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ عجیب سا موڑ آیا ہے ہمارے سلسلے میں اور اچھی خبر نہیں ہے حیدرآباد والوں کو۔ ایک سوال کا انہوں نے جواب دیا تھا اور اس جواب کو دینے میں غلطی ہوئی ہے۔ پہلے وہ سوال پڑھ دیتا ہوں، پھر ہم اس کی ویڈیو کلپ دکھائیں گے، اور ایک ناظر نے بھی ہمیں بتائی ہے اور پھر مجلس نے اس کو کراس چیک کیا ہے۔ اتنا محبت کے ساتھ اور اتنا توجہ کے ساتھ اسلام میں دیکھتے ہیں۔ سوال یہ تھا کہ قرآن کریم دیکھ کر تلاوت کرنا بغیر دیکھے تلاوت کرنے سے کتنا درجے افضل ہے؟ یہ سوال کا جواب ہم پہلے اسکرین پر دیکھیں گے، پھر اس کے بعد میں آپ کو درست جواب بتاؤں گا۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو شخص قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھے تو اس کے لیے 1000 درجہ ہے، اور جو اس سے بغیر دیکھے پڑھے تو اس پر 2000 درجے زائد۔ یہ الٹا پڑھ دیا انہوں نے، بغیر دیکھے پڑھنے پر 1000 درجہ ہے اور دیکھ کر پڑھنے، ظاہر ہے دیکھ رہا تو زیادہ افضل ہے نا بغیر دیکھنے پہ۔ تو میں نے توجہ نہیں کی، بڑا باریک فرق تھا، تو میں نے اس جواب کو درست کہہ دیا، اور ہو سکتا ہے ان کی زبان سے سبقت لسانی ہوئی ہوگی، لیکن اسی کا نام تو ذہنی آزمائش ہے، تو یہ جواب ان کا غلط ہو گیا ہے۔ صحیح جواب میں پڑھ دیتا ہوں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کسی شخص کا بغیر قرآن کریم دیکھے تلاوت کرنا 1000 درجہ ہے، اور قرآن میں دیکھ کر تلاوت کرنا اس پر 2000 درجہ افضل ہے، تو یہ 2 نمبر ان کے مائنس کر دیے جائیں گے۔ آدم ثانی اس کا لقب۔ اللہ، دونوں نے بہت کلوز بیل بجائی ہے۔ سردار آباد والوں نے پہلے بیل بجائی ہے۔ آدم ثانی حضرت سیدنا نوح علیہ نبینا علیہ السلام کو کہا جاتا ہے۔ ان کا کہنا ہے آدم ثانی حضرت نوح کو کہا جاتا ہے۔ کیا یہ جواب درست ہے؟ جواب درست ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین، سردار آباد والوں نے آج تاریخ رقم کی ہے، بہت پیچھے سے آگے آئے، اور سوال ہے امیر اہل سنت کے جوابات دے کر مقابلہ جیت لیا۔ آخری سیگمنٹ میں 7 نمبر لے گئے سردار آباد والے اور جناب مقابلہ جیت لیا۔ جی مدنی چینل کے ناظرین، پاک پتن شریف بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کا مبارک شہر، وہاں سے اسلامی بھائی آئے، طویل سفر کر کے آئے، پہلا ہی مقابلہ تھا ذہنی آزمائش کا۔ یہ ٹیم کچھ نمبروں سے پیچھے رہی، کیسے رہی؟ آئیے چند مناظر دیکھتے ہیں۔ العلم نور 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 the knowledge is light the knowledge is light ذہنی آزمائش سیزن 9 کا پہلا سوال ہے پاک پتن شریف کے اسلامی بھائیوں سے، تہجد گزاروں کے چہرے خوبصورت کیوں ہوتے ہیں؟ حضرت سیدنا حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ تہجد گزاروں کے چہرے اتنے خوبصورت کیوں ہوتے ہیں، تو انہوں نے فرمایا کہ وہ اللہ عز و جل کے لیے رات کو عبادت کرتے ہیں، تو اللہ عز و جل نے اپنے نور میں سے ایک نورانی حصہ عطا کر دیا۔ انہوں نے اللہ عز و جل کی بارگاہ میں تنہائی اختیار کی اور اللہ عز و جل نے انہیں ایک نور کا حصہ عطا فرما دیا۔ تھوڑی سی غلطی ہوئی ہے آپ سے، جواب یہ ہے کہ حضرت سیدنا حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ سے کسی نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ تہجد پڑھنے والوں کے چہرے دیگر لوگوں سے زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں، تو آپ نے فرمایا اس لیے کہ انہوں نے اللہ عز و جل کے لیے تنہائی اختیار کی، تو اس نے انہیں اپنے نور میں سے ایک نورانی لباس پہنا دیا، حصہ نہیں ہے، لباس پہنا دیا۔ ان کو 1 نمبر دیا جائے گا۔
सच्चे और ईमानदार ताजिर की फजीलत से मुताल्लिक हदीस मुबारका में क्या आया? हदीस मुबारका का मफहूम है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सच्चा और अमानतदार ताजिर बरोज़े महशर सिद्दीकीन, शुहदा, अंबिया अलैहिमुस्सलातु व तस्लीम के साथ होगा। सच्चा और अमानतदार ताजिर अंबिया, सिद्दीकीन और शुहदा के साथ क़यामत के दिन होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। पाक पतन के इस्लामी भाई अपना नंबर बताएंगे। 12 नंबर। 12 नंबर के पीछे सवाल, कुरान मजीद में हजरत सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम कितनी बार आया है? 9 बार। आपने कहा 9 बार, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। 7 नंबर के पीछे क्या सवाल है? सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खिताब क्या है? सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम का खिताब रूहुल अमीन है। आपको रूहुल अमीन कहा जाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सैयदी गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिस दिन जीलान शरीफ में पैदा हुए, उस दिन जीलान में कितने बच्चे पैदा हुए? 11। आपने कहा 11। सब मिलके जवाब दे दो यार। 1100 बच्चे पैदा हुए, सारे लड़के थे और गौस पाक की बरकत से अल्लाह ने सबको विलायत अता फरमा दी। सैयदी गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब पहले दिन मदरसे में गए, पहल बजाई है बाबुल मदीना वालों ने, सवाल पूरा सुना नहीं है। अब जो मेरे जहन में सवाल था वो सवाल भी इन्होंने कंप्लीट करना है और जवाब भी इन्होंने देना है। पीरों के पीर दस्तगीर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब पहले दिन मदरसे गए तो उस्ताद साहिब के सामने कितने पारे उन्होंने पढ़कर तिलावत की? अब जवाब क्या है? पीरों के पीर दस्तगीर, रोशन ज़मीर, कुतुब रब्बानी, गौसुस समदानी, शहबाज लामकानी, पीर पीरा, मीर मीरा, हजरत शेख सैयद शाह अब्दुल कादिर जिलानी कुद्दस सिर्रुहु रब्बानी ने तकरीबन 18 पाड़े पढ़कर सुना दिए थे। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी मदरी चैनल के नाजरीन, आपने देखा। अब आइए बारी है मदरी चैनल के नाजरीन की। स्क्रीन पर आप नंबर्स देख रहे होंगे। आप हमें इन नंबर्स पर जल्दी से जवाब देंगे। चाहे तो सोशल मीडिया के पेज पर भी जवाब दे सकते हैं। वो पेज कौन सा है वो भी आपको फेसबुक का पेज का लिंक दिखाया जा रहा होगा। अपने मशवरों से भी आप हमें इन दोनों पेजेस पर नवाज सकते हैं। वो मशवरे भी किन पेजेस पर भेजने हैं वो भी आपको स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। सवाल यह है, हदीस मुबारक में किस मौसम को मोमिन का मौसम बहार कहा गया? अल्लाह अकबर। वो कौन सा मौसम है जिसको मौसम बहार मोमिन के लिए कहा गया? और ये जवाब आपको कहां से मिलेगा? माहनामा फैजान मदीना से। तो मदरी चैनल के नाजरीन जल्दी जल्दी जवाब दे दीजिए। जी मदरी चैनल के नाजरीन, हमने पिछले सिलसिले में जो सवाल किया था उसका जवाब भी आपको बताना है। इस सवाल का जवाब भी बताएंगे। कब बताएंगे? थोड़ी देर बाद बताते हैं, क्योंकि मैंने एक सवाल छोड़ा है आपके लिए कि आज क्या अलग है। अब तक नोट किया नहीं किया आपने? नहीं किया जी, ये भी एक ज़हनी आजमाइश है। थोड़ी देर बाद इंशाल्लाह बताएंगे कि आज का सिलसिला वैसे तो एक अलग नजर आ रहा है कि 3 टीमें हैं, कुछ और भी अलग हो रहा है इस वक्त आपके साथ। वो क्या है? कुछ इस्लामी भाई तो पहुंच गए होंगे, बाकी भी गौर कीजिए, थोड़ी देर में बताते हैं। शुरू करते हैं पहला सेगमेंट जिसका नाम है इल्म नूर है। जी जनाब, होगा क्या? वैसे इल्म नूर है सेगमेंट में 10-10 सवाल होते हैं, मगर अब इन तीनों टीमों से 5-5 सवाल होंगे। एक बात तीनों टीमों को बता दूं, अब आपके पास गलती की गुंजाइश बहुत थोड़ी है, क्योंकि सवालात कम हैं और मुकाबला भी 3 टीमों से है। तीनों की टॉप टीम जो है वही मुकाबले में आगे जाएगी और 2 टीमों को हमसे जुदा होना होगा। तो कोशिश कीजिए एक भी गलती ना हो। वाकेट वालों की बारी है। पहला सवाल करेंगे, वो कौन से 2 असहाब थे जिनसे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मस्जिद नबवी शरीफ की तामीर के लिए जमीन खरीद फरमाई? जिन 2 सहाबा से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी के लिए जगह खरीदी, वो हजरत सहल और हजरत सुहेल रदी अल्लाह तआला अन्हुमा थे। और इनकी उम्र? ये यतीम थे, छोटे बच्चे थे, नन्हे मदनी मुन्ने थे, यतीम थे, हजरत सहल और हजरत सुहेल। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह हम सबको मस्जिद नबवी शरीफ की जियारत भी नसीब फरमाए। जमजम नगर हैदराबाद वालों की बारी है। मशहूर सहाबी
اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خادم خاص حضرت انس بن مالک کی کنیت کیا تھی؟ ابو حمزہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابو حمزہ تھی۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کب ہوئی؟ یہ جواب دینا ہے پاک پتن والوں کو۔ ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت باسعادت کب ہوئی؟ عام الفیل سے 10 سال پہلے۔ جی بدری چل کے ناظرین، جواب ان کا غلط ہو گیا ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت باسعادت عام الفیل، عام الفیل کہتے ہیں ہاتھیوں والا سال، جس سال اصحاب فیل والا واقعہ ہوا، انہوں نے کہا 10 سال پہلے، 15 سال پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ کی ولادت ہوئی۔ یہ غلطی ہو گئی ہے۔ اب باری ہے جناب واقعینٹ والوں کی۔ ام المومنین حضرت سیدتنا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اصل نام کیا تھا؟ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا اصل نام ہند تھا اور ام سلمہ ان کی کنیت تھی۔ جی ام سلمہ کنیت تھی، نام ہند تھا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ واقعینٹ والے آگے بڑھتے ہوئے زمزم نگر والوں کی باری ہے۔ نصیحت و فضیحت میں کیا فرق ہے؟ نصیحت اور فضیحت میں کیا فرق ہے؟ کسی ناپسندیدہ چیز پر اکیلے میں سمجھانا نصیحت ہے اور جبکہ سب کے سامنے سمجھانا فضیحت ہے۔ اس کے معنی کیا ہے؟ فضیحت کس کو کہتے ہیں؟ رسوائی کرنا۔ جی رسوائی کرنا، لوگ سمجھاتے ہیں، سب کے سامنے سمجھاتے ہیں، گویا ذلیل کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے کسی کو سمجھانا ہے تو اکیلے میں سمجھائیں، نصیحت کریں، فضیحت نہ کریں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ زمزم نگر والوں کا جواب بھی درست ہو گیا۔ اب باری ہے ہمارے جناب پاک پتن شریف والوں کی۔ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ کا نام بتائیں۔ حضرت سیدتنا حمامہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ سیدتنا حمامہ رضی اللہ تعالی عنہ، جواب درست دے دیا ہے۔ بلا ضرورت سوال کرنے والے کے لیے کیا وعید ہے؟ واقعینٹ والے بتائیں۔ لوگ ہر بات پہ مانگ رہے ہوتے ہیں، سوال جو شخص بقدر کفایت، حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ جو شخص مال جمع کرنے کے لیے سوال کرتا ہے تو وہ آگ کے انگارے جمع کرتا ہے، کم کرے یا زیادہ۔ جناب یہ بڑی اہم بات ہے کہ بقدر کفایت مال ہونے کے باوجود صرف دولت جمع کرنے کے لیے لوگوں سے سوال کیا تو وہ جہنم کے انگاروں کا سوال کرتا ہے، چاہے تھوڑا جمع کرے یا زیادہ۔ مانگنا یہ پسندیدہ نہیں ہے شریعت میں۔ یہاں میں ایک اور وضاحت کرتا چلوں، مجھے بھی بہت سارے میسیجز آتے ہیں، سوشل میڈیا پر بھی آتے ہیں، یہاں ملتے بھی جب اسلامی بھائی، تو ایک تو ہوتا ہے کہ کسی کو آپ کہیں کہ دعا کر دے میں مدینے چلا جاؤں، بڑی اچھی بات ہے، لیکن آپ کسی سے یہ کہیں کہ مجھے مدینے شریف بھجوا دیں، میرے ٹکٹ کا انتظام کروا دیں، یہ سوال کسی سے نہیں کرنا چاہیے۔ آپ نبی پاک سے عرض کریں، آپ سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کریں، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں۔ ہم کسی سے کیوں مانگے بھائی؟ ہمارے آقا ہے نا، شاعر لکھتے ہیں نا، کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں، تمہیں سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لو لگی ہے۔ تو انشاءاللہ پیارے آقا سے سوال کریں، کسی اور سے نہیں، ٹھیک ہے؟ جواب انہوں نے درست دے دیا ہے۔ یہ شعر سنا بھی دیجئے طرز میں۔ کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں، کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں، تمہیں سے مانگے باری ہے زمزم نگر حیدرآباد والوں کی۔ طریقت کی بنیاد کیا ہے؟ حضرت سیدنا ابو القاسم عبد الکریم قشیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ طریقت کی بنیاد بھوک ہے کہ صوفیہ کرام رحمۃ اللہ تعالی علیہم نے
सूफिया किराम ने जो है हिकमत के चश्मे इसी के ज़रिए हासिल किए। तरीकत की बुनियाद भूख है, अल्लाह वालों ने, सूफिया किराम ने हिकमत के चश्मे इसी के जरिए हासिल किए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब बारी है पाक पतन शरीफ वालों की, बताइए वो कौन से दो हरीस हैं जो कभी सैर नहीं हुए? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, मफहूम खुलासा यूं है कि इल्म का हरीस और माल का हरीस कभी सैर नहीं होती। माल का हरीस और इल्म का हरीस, यानी हरीस कहते हैं लालची को। कुछ लोग माल लेने के, माल जमा करने के लालची होते हैं, और माशाल्लाह कुछ इल्म के हरीस होते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इल्म हासिल कर लें, वो सैर नहीं होते। हम अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह हमें इल्म का हरीस बना दे, इल्म दीन का हरीस बनाए, नेकियां कमाने का हरीस बना दे और ये शौक पैदा हो जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है वाकैंड वालों से, मोमिन में कौन सी दो खसलतें जमा नहीं हो सकती? मोमिन में दो खसलतें जमा नहीं हो सकती, कंजूसी और बदखुल्की। जी जनाब, कंजूसी और बदखलकी यानी बद अखलाकी और कंजूसी जमा नहीं हो सकती। अगर हम में से किसी के दिल में कंजूसी है, बद अखलाकी है, उसको दूर कीजिए, क्योंकि ये खसलतें मोमिनों वाली नहीं है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हदीस पाक में, ज़मज़म नगर वाले जवाब देंगे, हदीस पाक में सूरह मुल्क की क्या फजीलत आई है? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक मुबारक का खुलासा है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान पाक की 30 आयतों वाली एक सूरत किसी शख्स के बारे में शफाअत करती रही यहाँ तक कि उसकी बख्शिश हो गई, और सूरत तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। सुभान अल्लाह, सूरह मुल्क की आपने फजीलत सुनी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। पाक पतन शरीफ वालों की बारी है और अब ये जवाब देंगे कि बताइए अपने घर वालों पर सवाब की खातिर खर्च करने की क्या फजीलत है? बहुत सारे लोग अपने घर वालों पर भी खर्च नहीं करते। खर्च कीजिए अच्छी नीयतों के साथ और सुनिए कितनी बरकतें हैं। अपने घर वालों पर सवाब की नीयत से खर्च करना यह सदका है। अपने घर वालों पर सवाब की तलब में खर्च करना तो ये उसके लिए सदका होता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या शान है हमारी शरीयत की, अपने ही घर वालों पे खर्च करें, नीयत सवाब की हो तो सदका का सवाब मिल जाता है। मोमिन की हुर्मत के बारे में प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने काबा शरीफ को मुखातिब करते हुए इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुझे बड़ा शर्फ और असमत अता फरमाई है, लेकिन मोमिन की असमत तुझसे बढ़कर है। मगर बंदा मोमिन की हुर्मत तुझसे बढ़कर है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हैदराबाद वाले बताएं, नमाज बा जमात पढ़ने में कौन सी 4 खूबियां हैं? बाजमात नमाज पढ़ने में 4 खूबियाँ ये हैं कि रियाकारी से बचता है, सहफ से बचता है, सवाब ज़्यादा है और सुन्नत की इत्तिबा है। सुन्नत की इत्तिबा है, सवाब की ज़्यादती है, भूल से बचता है, रियाकारी से छुटकारा है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। पाक पतन शरीफ वाले बताएं, भाई से भाई की मोहब्बत को मजबूत करने वाली चीज़ें कितनी और कौन कौन सी हैं? भाई को भाई से मजबूत करने वाली ये 4 चीज़ें हैं: ज़ियारत, मुलाकात, सलाम और तोहफ़ा। ज़ियारत व मुलाकात, सलाम, तोहफ़ा और मुसाफ़ा। जी जनाब, मुलाकात और ज़ियारत, सलाम, मुसाफ़हा और तोहफ़ा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब, सब ने जवाब दे दिए हैं। स्कोर बोर्ड बताएगा कौन आगे है कौन पीछे है। मगर अब बारी है यहाँ मौजूद हाजरीन की। जी यूसुफ भाई सवालात कीजिए और आज एक नहीं इनसे 3 सवाल कीजिए और 3 तोहफे दीजिए। चलें इंशाल्लाह। सबसे पहला तोहफा बड़ा ही खूबसूरत तोहफा, दावत इस्लामी के इशाती इदारे मकतबतुल मदीना हर साल एक बड़ी ही खूबसूरत मदीना डायरी शाया किया करता है। क्योंकि नया साल शुरू हो चुका है 2018 का, बड़ी खूबसूरत डायरी है और इस डायरी की खुसूसियत में ये शामिल है कि इसके हर पेज पर एक मदनी फूल भी तहरीर होता है। इसके साथ साथ इसमें जो जुम्मतुल मुबारक के खुतबे दिए जाते हैं वो भी है और ईदैन में जो खुतबा दिया जाता है वो भी शामिल होता है। इसी तरीके से निकाह का खुतबा भी इसमें शामिल होता है। बुजुर्गान दीन के आरास
کن دن میں آتے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوتا ہے. تو بڑی پیاری ڈائری ہے, 250 روپے اس کا ہدیہ ہوتا ہے. مکتبۃ المدینہ سے مدنی چینل کے ناظرین طلب کر سکتے ہیں. یہاں موجود کا نام کیا ہے؟ مدینہ ڈائری. پہلے مدینہ ڈائری کے ساتھ ہم مکی تحفہ بھی دے دیتے ہیں. سبحان اللہ. کعبہ شریف کے مبارک دھاگے. مکی مدنی تحفہ ہو گیا تھا بھائی. چلے اب سوال کریں بھائی. سوال ہے, جس نے حرام کا ایک لقمہ کھایا اس کی کتنے دن کی نمازیں اور دعائیں قبول نہ ہوں گی؟ چلیں جی, آج تھوڑا سا پیچھے چلتے ہیں. چلیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 40 دن کی نماز قبول اور 40 دن کی نمازیں اور دعائیں قبول نہیں ہوگی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلیں جی, بتائیں جنت المعلا شریف میں کون سی ام المؤمنین کا مزار مبارک ہے؟ جنت المعلا. چلے جناب, بڑا انٹرسٹنگ کوئسچن ہے. تھوڑی دیر پہلے ان ام المؤمنین کا ذکر بھی ہوا تھا. جی, انہیں کیا تحفہ دے رہے ہیں؟ انہیں انشاءاللہ عز و جل ہم مقدس پانیوں کا مجموعہ, تسبیح مدینہ اور عطر مدینہ پیش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. کس سورت کو سورۃ الشافیہ بھی کہا جاتا ہے؟ سورۃ الشافیہ. واہ. سورۃ فاتحہ. سورۃ فاتحہ. جواب درست دے دیا ہے. انہیں ہم پیش کرتے ہیں سرمائے مدینہ. اس میں سرما 12 مبارک پانیوں کا مجموعہ اور عطر مدینہ. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہت پیارے پیارے تبرکات جا رہے ہیں. مدنی چینل کے ناظرین, اب چلتے اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. عقل جو اس کے ساتھ ہے, عقل وہی فتین ہے. عقل جو اس کے ساتھ ہے, عقل وہی فتین ہے. جی جناب, واکنٹ اور زمزم نگر حیدرآباد نے تو 10 نمبر حاصل کر لیے ہیں, مگر پاک پتن شریف کے 8 نمبر ہیں. ان کو مزید جوش کے ساتھ آگے آنا ہوگا. اور اب چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف. دہن میں زباں تمہارے لیے. سبحان اللہ. مشکلات بھی سہل, حصول علم دین سے ہو مشکل. جی جناب, اب تینوں ٹیموں سے 3 اشعار پوچھے جائیں گے. 5 اشعار نہیں ہے, اس لیے نہایت توجہ کے ساتھ. پہلا سوال ہے واکنڈ والوں سے. نہ کوئی رسوخ و اثر چاہیے, فقط تیری سیدھی نظر چاہیے. جی جناب, ان کو 2 نمبر بھی دینے چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. رہے جس میں عشق حبیب خدا, وہ دل وہ جگر اور سر چاہیے. وہ دل وہ جگر اور وہ سر چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. کوئی راج چاہے کوئی تخت و تاج, مجھے تیرے پیارے کا در چاہیے. مجھے تیرے پیارے کا در چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. یہ ہے حضور ہی کا مرتبہ شب معراج. بغیر واسطہ رب سے کلام کر لینا. بغیر واسطہ رب سے کلام کر لینا. جواب درست دے دیا ہے. حبیب عرش سے بھی پار جا کے رب سے ملے. کلیم کو تھا میسر کلام کر لینا. کلیم کو تھا میسر کلام کر لینا. جواب درست دے دیا ہے. تمہارے حسن میں رکھ کر کشش کہا حق نے, گناہگاروں کو دکھا کر اپنا غلام کر لینا. تھوڑا سا ٹھیک کر لیں. دشمنوں کو دکھا کر اپنا غلام کہ دشمنوں کو دکھا کر غلام کر لینا. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. باری ہے واکنڈ والوں کی. غیر کے تو فیشن کو چھوڑ دے میرے بھائی, ان کی سنتیں اپنا کیوں ہے در بدر جاتا. ان کی سنتیں اپنا کیوں ہے در بدر جاتا. جواب درست دے دیا ہے. کام میرا بن جاتا جو تیری نظر ہوتی. کام میرا بن جاتا جو تیری نظر ہوتی. میرا بگڑا کام بھی یا نبی سنور جاتا.
आपसे गलती हो गई है, मेरा डूबा बेड़ा भी या नबी उभर जाता। अब बारी है पाक पतन वालों की। लाजमी है हर सूरत छोड़ना गुनाहों का। मौत से पहले भाई काश तू सुधर जाता। भाई मौत से पहले काश तू सुधर जाता। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब इस सेगमेंट में गलती जमजम नगर वालों से भी हो गई है। गोया पाक पतन और जमजम नगर हैदराबाद वाले एक ही कश्ती के सवार हो गए हैं। अब देखना यह है ये कश्ती कहां जाकर लगती है। आइए जनाब स्कोर बोर्ड देखते और देखते हैं मुकाबला कहां तक पहुंचा है। एक बार फिर कश्ती में सवार कीजिएगा। हाँ, अब देखिए ये चारों में कश्ती कैसे है। ये कश्ती है और इसमें ये दोनों जो है वो सवार हो गए हैं। कश्ती डूब ना जाए ये ख्याल रखना है। चले जनाब। जी जनाब, जमजम नगर और पाक पतन शरीफ वाले 14 नंबर पर हैं और वाकेंड वाले 2 नंबर से आगे हैं 16 नंबर पर। इससे पहले कि हम आगे चलें, अब बारी है यहाँ कुछ इस्लामी भाइयों से अशार सुने जाएं। कौन बताएंगे? अच्छा, ये खुसूस इस्लामी भाई भी हैं, आपने पिछले सिलसिले में पूछा था इनसे। इंशाल्लाह इनसे भी पूछेंगे, बिल्कुल इंशाल्लाह इनसे भी सवाल करेंगे। पहले सिलसिलों में हमने पहले सीजन में ये देखा था, आप पूछते थे कि कोई ऐसा शेर सुना है जिसमें 2 लफ्ज एक जैसे, 4 लफ्ज एक जैसे। अभी चलो आज पूछ लेते हैं इंशाल्लाह। ऐसा कुछ पूछे, कोई ऐसा शेर सुनाए जिसमें एक ही लफ्ज 3 बार आया हो, उसके माना अलग अलग हैं लेकिन लिखा वो एक ही तरह जाता है जी, और वो शेर भी आला हजरत का होना चाहिए जी। एक ही जैसे 3 लफ्ज और आला हजरत का शेर जी। हम खाक हैं और खाक ही मावा है हमारा, खाकी तो वो जद्द आदम, खाकी तो वो आदम जद्द आला है हमारा। चले खाक खाक और खाकी हो गया। जवाब फिर भी आपका दुरुस्त मानते, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलो एक और शेर सुनाएं। ऐसा ही एक और शेर है भी है जिसमें 3 अशार है। तोहफा दे दे पहले इनको इंशाअल्लाह अल मदीनातुल इल्मिया की बड़ी बेहतरीन किताब फजाइल दुआ माशाअल्लाह तोहफे में दी जाए। कोई ऐसा शेर सुना है जिसमें 3 अल्फाज एक जैसे हों जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। चले जनाब, चमक के लफ्ज को 3 बार ले आए। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। आपका मुरादी शेर यही था? नहीं, एक और शेर भी सुना है, बहुत सारे मेरे जहन में शेर। इनको इंशाअल्लाह तबर्रुक मदीना मुतबर्रिक पानी तोहफे में दिया जाएगा। चले कुछ और भी दें भाई, तस्बीह मदीना भी दें। तस्बीह मदीना भी इंशाअल्लाह दी जाएगी। कलम मदीना, तस्बीह मदीना, काउंटर मदीना, 12 मुबारक पानियों का मजमुआ। अरे वाह भाई वाह। चले अब सुनाए 3 अल्फाज। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सोना पास है, सोनापन है, सोना जहर है, उठ प्यारे तू कहता है नींद है मीठी, तेरी मत ही निराली है। वो तो बात ठीक है लेकिन नींद तो नहीं आ रही ना इस वक्त। शेर तो बहुत अच्छा सुनाया। सोनापन नहीं है, सोना बन है। बन से मुराद है जंगल। सोना यानी ईमान का सोना पास है, जंगल सूना है और सोना जहर है इस मौके पर। उठ प्यारे तू कहता है मीठी नींद है, तेरी मत ही निराली है। बहुत प्यारा जवाब, जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक और शेर भी है मुतबर्रिक पानी और चले जनाब जिसमें 3 अल्फाज आते हैं एक आपका जैसे। मुरादी शेर ये भी नहीं था मेरे पास, मेरे कहा ना बहुत सारे अशार हैं और मैं इंशाल्लाह मजीद 3 शेर सुना दूंगा आपको। अब सुनाइए। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला। क्या बात है, आप तो 5 अल्फाज ले आए। लफ्ज़ अल्लाह 5 बार है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक और शेर सुनाइए जिसमें 3 अल्फाज आते हो जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नूरी महफिल पे चादर तनी, नूर की नूर फैला हुआ आज की। चलें जनाब, ये भी जवाब दुरुस्त मान लेते हैं, जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक बहुत प्यारा शेर है, मैं सुनाता हूँ। अब यहाँ आपका एक शेर जो ना मेरे तबरुकात को खत्म ना नहीं, इंशाल्लाह तबरुकात का दरिया चलता रहेगा, हम और मंगवा लेंगे इंशाल्लाह। आप दुआ करें, मैं जल्दी मदीना शरीफ जाऊँ और ले आऊंगा इंशाल्लाह। एक और बड़ा प्यारा शेर है, बहुत खूबसूरत, वन ऑफ द ब्यूटीफुल और कमाल है। मैं शेर का इशारा देता हूं, वो सुना दें जिसमें लफ्ज किया 3 बार आया है और कमाल का शेर है। चले ये हमारे भाई ने पहले हाथ उठाया और ये 4 बार किया आया है। 4 बार किया आया है। मोहम्मद रईस अत्तारी जी। मदीना। गुनहगार पे जब लुत्फ आपका होगा, किया बगैर किया बे किया होगा। एक ही मिसरे के अंदर 4 बार लफ्ज किया आया है। अब जरा इस शेर का मतलब समझिएगा, ठीक है। और ये गुना हजरत मौलाना हसन रजा खान साहब का शेर है, शहनशाह सुखन है। वो कमाल का बलका रखते थे। गुनाहगार पे जब लुत्फ आपका होगा, मेरे आका का जब करम नवाजी होगी ना, मैशर के दिन शफात की दरिया बहेंगे,
تو کیا بغیر کیا یعنی جو کیا ہوگا نا، نیک گناہ کیے ہوں گے وہ بغیر کیا ہو جائے گا، ڈیلیٹ ہو جائے گا، اور بے کیا ہوگا، جو نہیں کیا ہوگا انشاءاللہ وہ نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا. یعنی دوسرے لفظوں میں گناہ نیکیوں سے تبدیل ہو جائیں گے. کمال کا شعر ہے. گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا، کیا بغیر کیا بے کیا ہوگا. گناہ گار پہ جب کیا تحفہ دے رہے ہیں؟ ان کو بھی انشاءاللہ عز و جل متبرک پانی اور انشاءاللہ تسبیح مدینہ تحفے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین اب چلتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے قرآنی معلومات. تبرکات برکتیں لٹائیں گے یہ عام ہے. جی جناب اب شروع کرتے ہیں. دو سوال ہونے ہیں، غور سے سننا ہے اور غور سے جواب دینا ہے. واقعین والوں سے پہلا سوال ہے، سورہ بقرہ میں بیان کیے گئے کوئی 4 مشہور مضامین بیان کریں. ایک سورت ہے اور کیسے کیسے واقعات ہیں. تخلیق آدم علیہ السلام، تعمیر کعبہ، حضرت عزیر علیہ السلام کا واقعہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا. تخلیق آدم، خانہ کعبہ کی تعمیر، حضرت ابراہیم کی دعا، حضرت عزیر علیہ السلام کی وفات کا واقعہ. جواب درست دے دیا ہے. بتائیے آسان سوال زمزم نگر والوں سے، آیت الکرسی قرآن پاک کی کس سورت میں ہے؟ سورہ بقرہ میں. آپ نے کہا سورہ بقرہ میں. پارہ تیسرا ہے. کنفیوز تو نہیں ہے جناب؟ بالکل کنفیوز نہیں ہے. جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک کی کتنی سورتوں کے شروع میں حروف مقطعات ہیں؟ قرآن پاک کی 29 سورتوں کے شروع میں حروف مقطعات. 29 سورتوں کے شروع میں حروف مقطعات ہیں. جواب درست دے دیا ہے. جی اب واقعین والوں سے سوال ہے، سورہ انعام کا نام انعام رکھنے کی کیا وجہ ہے؟ سورہ انعام کی آیت نمبر 136 تا 38 میں اس بات کا بیان ہے کہ جو کفار تھے وہ اپنے مویشیوں میں سے بتوں کے لیے مویشی خاص کر لیتے تھے اور اپنی رائے سے چیزوں کو اور مویشیوں کو حرام قرار دے دیتے تھے. اور انعام کا مطلب چوپائے ہیں. مویشیوں کو عربی میں انعام کہتے ہیں اور اس کی وجہ بھی ہم نے سن لی ہے. جواب درست دے دیا ہے. سورہ انعام کی آیات کتنی ہیں؟ سورہ انعام میں رکوع کتنے ہیں؟ کلمات اور حروف کی تعداد کیا ہے؟ ڈیفیکلٹ کوشچن آ گیا ہے زمزم نگر والوں کے لیے. سورہ انعام میں آیات، رکوع، کلمات اور حروف کی تعداد کتنی ہے؟ مدنی چینل کے ناظرین یہ ہے ذہنی آزمائش. ہمیں کیا قرآن کی اتنی معلومات ہے؟ سورہ انعام میں 16 رکوع، 165 آیتیں اور 12,935 حروف ہیں. کلمات کتنے ہیں؟ 3100. 3100 کلمات بھی ٹھیک بتائے. 12,935 حروف بھی ٹھیک بتائے. 165 آیتیں بھی ٹھیک بتائیں. رکوع میں تھوڑی سی غلطی کر گئے آپ. 20 رکوع. آپ نے کہا 20 رکوع. جواب آپ کا درست مان رہے ہیں. چلے جناب باری ہے پاک پتن والوں کی. سورہ انعام کس جگہ نازل ہوئی؟ سورۃ انعام مکہ مکرمہ میں ایک ہی رات میں نازل ہوئی. ایک ہی رات میں مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. جواب درست دے دیا ہے. بہت شاندار تیاری اور بڑی پیاری معلومات. دیکھیں بہت ساری چیزیں ہمیں سلسلے کی برکت سے سیکھنے کو ملتی ہیں. چلیں گے ایک بار پھر اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھیں گے کہ سلسلہ سیگمنٹ قرآنی معلومات کے بعد ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. چلو لکھو شروع ہوا 18 نمبر ہیں زمزم نگر حیدرآباد اور پاک پتن شریف کے، اور واقعینٹ والے 2 نمبر سے آگے ہیں 20 نمبر پر. دیکھنا یہ ہے یہ مقابلہ کہاں تک پہنچتا ہے. اب چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے فیضان غوث اعظم. جاری رہے گا، جاری رہے گا انشاءاللہ.
اب پھر واقعین والوں کی باری ہے. غوث پاک کے آبا و اجداد کیسے تھے؟ آپ کے والد، والدہ، نانا جان، دادا جان، پھوپھی جان اور آپ کے صاحبزادے تمام ہی متقی اور پرہیزگار تھے. اسی وجہ سے آپ کے خاندان کو اشراف کا خاندان ہائے کہا ہائے، آپ کا گھرانہ ہی کیا خوبصورت ہے، اشراف کا خاندان کہلاتا. یہ گھرانہ میرے غوث کا ہے. جواب درست دے دیا ہے. زمزم نگر والوں کی باری ہے. غوث پاک کا حلیہ مبارک کیسا تھا؟ اے قادریوں آج سن لو ہمارے غوث پاک کا حلیہ کیسا تھا. غوث پاک میانہ قد تھا، ضعیف البدن تھے، ابرو سیاہ آنکھیں، وافر علم و فضل والے تھے، فراق سینہ، چوڑی داڑھی، کثیر علم و فضل والے تھے. کیا بات ہے. غوث پاک ضعیف البدن تھے، میانہ قد تھا، فراق سینہ، چوڑا سینہ تھا، چوڑی داڑھی تھی، دراز گردن تھی، رنگ گندمی تھا، ملے ہوئے ابرو تھے، سیاہ آنکھیں تھی، بلند آواز تھی اور بہت سارے علم و فضل والے تھے. جواب درست دے دیا ہے. جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر، جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر بنایا، جس نے مجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا. سبحان اللہ. اب ذرا غوث پاک کے دیوانوں سنو، میرے غوث پاک بھی داڑھی والے تھے. اے قادریوں، اے 11ویں منانے والوں، ہمارے چہرے پر بھی داڑھی ہونی چاہیے. نیت کیجئے انشاءاللہ یہ سنت بھی چہرے پر پوری سجائیں گے انشاءاللہ. اب باری ہے پاک پتن شریف والوں کی. غوث پاک کی ولادت کے وقت کس کرامت کا ظہور ہوا تھا؟ غوث پاک کی ولادت کے وقت آپ نے پیدا ہوتے ہی روزہ رکھا تھا اور رمضان المبارک میں آپ کی ولادت ہوئی تھی. غوث پاک کی ولادت یکم رمضان مبارک کو ہوئی. پہلے ہی دن سے روزہ رکھا، سحری سے لے کر افطار تک اپنی والدہ کا دودھ نہ پیتے. جواب درست دے دیا ہے. ایک بار پھر غوث پاک کے چاہنے والوں سے بات کرتے ہیں. میرے غوث پاک تو پہلے دن سے ہی روزہ رکھے ہیں اور غوث پاک کا غلام رمضان کے روزے قضا کر دے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نیت کریں انشاءاللہ رمضان کے پورے روزے رکھیں گے. واقعات والوں کی باری آ گئی ہے. ہمارے غوث اعظم کے خوف خدا کے حوالے سے کوئی جملہ بتائیں. غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، لوگ کہتے ہیں کل عید ہے، کل عید ہے، خوشی کا دن ہے. میری عید تو اس دن ہوگی جب میں ایمان سلامت لے کر دنیا سے جاؤں گا. اللہ اکبر. پیران پیر کا خوف خدا دیکھیں، ایمان کی سلامتی کا خوف دیکھیں. لوگ کہتے ہیں آج عید کا دن ہے. عبد القادر کے لیے عید کا دن وہ ہوگا جب اپنا ایمان سلامت لے کر دنیا سے جائے. جواب درست دے دیا ہے. زمزم نگر والوں کی باری ہے. غوث پاک کی زیارت کی برکتوں سے متعلق ایک بزرگ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ ایک بزرگ علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ وہ بڑا نیک بخت شخص ہے جس نے غوث پاک کی زیارت کی، ملاقات کی، اور وہ ہمیشہ شاد رہے جس نے غوث پاک کی صحبت اختیار کی. تھوڑا سا ہاں، وہ بڑا نیک بخت ہے جس نے غوث پاک کی زیارت کی، اور وہ ہمیشہ شاد رہے گا جس نے آپ رحمت اللہ تعالی کی صحبت اختیار کی. اللہ ہمیں بھی غوث پاک کی زیارت نصیب فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. جی جناب، پاک پتن والوں کی باری ہے. امام فخر الدین رازی جو اولیاء کرام وصال فرما چکے ہیں، ان کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ امام فخر الدین رازی جو اولیاء کرام وصال فرما چکے ہیں، ان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ وہ انہوں نے وفات نہیں پائی بلکہ وہ اپنے ایک گھر سے دوسرے گھر کی طرف منتقل ہو گئے ہیں. اولیاء اللہ لا یموتون ولکن ینقلون من دار الی دار. بے شک اللہ کے اولیاء مرتے نہیں بلکہ ایک گھر سے دوسرے گھر منتقل ہو جاتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. سبحان اللہ. جناب یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے. فیضان غوث اعظم بھی کمپلیٹ ہوا ہے. مدنی چینل کے ناظرین، شروع میں نے کہا تھا کہ آج سلسلے میں کچھ آپ نے الگ دیکھ رہے ہوں گے. اب تک شاید آپ کو پتہ چل گیا ہوگا آج کا سلسلہ آپ لائیو نہیں دیکھ رہے، اور یہ سلسلہ ہم نے کچھ دنوں پہلے ہی ریکارڈ کر لیا ہے
اور کیوں ایسا کیا ہے اس کی وجہ بھی بیان کر دیتا ہوں کہ جس وقت آپ یہ سلسلہ دیکھ رہے ہوں گے انشاءاللہ دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کا مدنی مشورہ جاری ہوگا. یہ 3 دن کا مدنی مشورہ ہوا کرتا ہے. تو ہمارے لیے ایک آپشن یہ تھا کہ اس دن ہم سلسلہ ختم کر دیتے یا کسی اور مبلغ کے ذریعے کرواتے, کیونکہ میری مصروفیت مرکزی مجلس شورا کے مدنی مشورے میں ہوتی. ہم نے باہم مشورہ کیا اور اس کو پہلے ریکارڈ کر لیا. تو اس وقت یہ لائیو آپ نہیں دیکھ رہے تو کوئی بات نہیں, امیدیں سیکھ تو پھر بھی رہے ہوں گے. آپ کے لیے تو بالکل نیا ہے کیونکہ یہ ہم نے جو ریکارڈ کیا ہے وہ آپ ابھی دیکھ رہے ہیں. ہاں ایک بات ضرور ہے کہ ہم نے سلسلے کے شروع میں جو آپ سے سوال کیا تھا, ظاہر ہے آپ نے میسیجز تو کیے ہوں گے مگر یہ سلسلہ اس وقت لائیو نہیں ہے. تو ابھی میں جاتے ہوئے ایک اور بھی سوال کر کے جاؤں گا اور ان دونوں سوالات کے جوابات اور جو پیچھے میں نے سوال کیا تھا, یعنی جو لاسٹ سلسلے میں سوال کیا تھا, ان تینوں سوالات کے جوابات. آپ گھبرائیے نہیں, جواب دیتے رہیے انشاءاللہ. جو بدھ کی رات کو آپ سلسلہ دیکھیں گے اس میں سب کے جوابات بھی دیں گے, سب کے انعامات بھی دیں گے. تو یہ بات تھی جو مجھے وضاحت کرنی تھی. تو گھبرائیے نہیں. آپ بعض اوقات ٹینشن میں آ جاتے ہیں کہ یہ ریکارڈڈ کیوں ہو رہا ہے, لائیو کیوں نہیں ہو رہا. تو اب تنظیمی مصروفیات بھی ہیں اور بھی کام کرنے ہیں, تو کبھی کبھی ہو سکتا ہے آپ کو یہ تکلیف ہوگی, لیکن انشاءاللہ کوشش میری زیادہ سے زیادہ یہی ہوگی کہ ہمارے سارے سلسلے, زیادہ سے زیادہ سلسلے لائیو ٹیلی کاسٹ. یہ بھی دعوت اسلامی اور مدنی چینل کی خوبصورتی ہے کہ تنظیمی کام بھی کرنا ہے اور ساتھ ساتھ مدنی چینل کی پرفارمنس. اب میں آپ کو بتاؤں اس وقت کتنے بج رہے ہیں. یہ ماشاءاللہ ہمارے حاضرین جو ہیں, یہ ہم نے ریکارڈنگ جاری رکھی ہوئی ہے. اس وقت رات کے 2 بج رہے ہیں اور یہ ماشاءاللہ اسلامی بھائیوں کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا. بدری منع بھی بیٹھے ہوئے, رات 2 بجے یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور نیت یہی ہے کہ آپ تک یہ سلسلہ پہنچا دیا جائے. وقت پر آپ انشاءاللہ دیکھیں گے. منگل کو آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے. ہم سب کے لیے, ہماری مجلس کے لیے بھی دعا کیجیے گا, ان تمام اسلامی بھائیوں کے لیے بھی دعا کریں جو ہمارے سامنے موجود ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چینل کے ناظرین, وقت ہوا ہے ایک بات توجہ کے ساتھ. العلم نور, العلم نور. سلسلہ ذہنی آزمائش کا سیگمنٹ ایک بات توجہ کے ساتھ. اور آج ہمارا موضوع ہے ہیومن لیور, انسانی جگر. ریڈش براؤن رنگ کا یہ عضو اندرونی انسانی جسم کا سب سے بھاری حصہ ہے. ہیویسٹ انٹرنل آرگن. وزن تقریباً 1.5 کلو. 500 سے زائد اہم کاموں میں یہ مدد دیتا ہے. ان میں خون کی صفائی, زہریلے مواد کا اخراج, لیکن سب سے اہم کام is to help digest, absorb and process all foods. جو ہم کھاتے ہیں اس کو مکمل طور پر ہضم کرنا, یعنی خون میں شامل ہونے تک اس کو پروسیس کرنا, یہ جگر کا اہم ترین کام ہے. یہ 1 منٹ میں 1 لیٹر خون کو فلٹر یعنی صاف کرتا ہے اور 13,000 مختلف کیمیکلز جسم میں پروڈیوس کرتا ہے. اور 13,000 مختلف کیمیکلز جسم میں پروڈیوس کرتا ہے. اگر جگر کام کرنا چھوڑ دے, باڈی میں فیس اے شٹ ڈاؤن. آئیے اب سنتے ہیں وہ عادات جو جگر کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہیں. مناسب مقدار میں پانی نہ پینا. ہمارے جسم کا 65% پانی پر مشتمل ہے. زیادہ پانی پینے سے زہریلے مواد کے اخراج میں آسانی ہو جاتی ہے. اسموکنگ اور موٹاپا, اس سے لیور فیٹی ہو جاتا ہے, اس کے اوپر چربی جم جاتی ہے. چینی کا زیادہ استعمال, ذہنی دباؤ, ڈپریشن, ورزش نہ کرنا اور بالخصوص کثرت سے از خود ڈاکٹر کی ہدایت کے بغیر پین کلرز یعنی درد دور کرنے والی دوائیں استعمال کرنا, ان سے بچنا چاہیے. مناسب نیند لیجئے, ورزش کیجئے, صحت مند غذا استعمال کیجئے اور پانی کا زیادہ استعمال, یہ سب انسانی صحت کے لیے بہت ضروری ہیں. اس کے ساتھ امیر اہل سنت ہمیں ایک ٹیسٹ LFT لیور فنکشننگ ٹیسٹ کی ترغیب دلاتے ہیں. بہرحال کسی بھی بیماری کی صورت میں مستند ڈاکٹر سے رابطے میں رہیں, اپنی صحت کا خیال رکھیں. صحت بڑی نعمت ہے. جی مدنی چینل کے ناظرین, صحت بڑی نعمت ہے اور آپ کے سلسلے میں آپ کی صحت کا بھی خیال رکھا جاتا ہے. آپ کو اس کے متعلق بھی مدنی پھول دیے جاتے ہیں. آپ نے سنا کہ اپنے جگر کا خیال کیسے رکھنا ہے. اللہ کریم سے دعا ہے رب کریم ہم سب کو تمام بیماریوں سے محفوظ فرمائے. اللہ کریم ہمیں جب تک زندہ رکھے صحت کے ساتھ, عافیت کے ساتھ, ہمت کے ساتھ, نیکیاں کرتے ہوئے زندہ رکھے. گناہوں بری زندگی سے, محتاجی کی زندگی سے, بیماری اور قید و بند کی زندگی سے ہمیں ہمیشہ محفوظ رکھے. مدنی چینل کے ناظرین, اب وقت ہوا ہے خاص طور پہ خصوصی اسلامی بھائیوں کے لیے کچھ نیکیاں اشاروں میں. العلم نور, العلم نور. جی پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور
मदनी चैनल के नाजरीन तवज्जो के साथ समात कीजिए। आज मैं आप सबको बातचीत करने की सुन्नतें और आदाब बयान करूँगा। याद रहे कि इशारों की ज़बान मैं अभी सीख रहा हूँ। अगर दौरान गुफ्तगू या इशारों में कोई बात गलत हो जाए तो मुझे मुआफ़ फरमा दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम साफ साफ और जुदा जुदा कलाम फरमाते, हर सुनने वाला, हर कोई सुनने वाला उसको याद कर लेता। हमेशा आप अपनी आदत बनाएं कि मुस्कुरा कर बातचीत कीजिए। छोटों के साथ मुशफ़िकाना रवैया अपनाइए और बड़ों के साथ जो है वो अदब वाला अंदाज रखिए। इंशाअल्लाह दोनों के नज़दीक आप मुअज़्ज़ज़ हो जाएंगे। चिल्ला चिल्ला कर बात करना जैसे दो दोस्त आपस में करते हैं, ये मायूब है, ऐसा नहीं करना चाहिए। दौरान गुफ्तगू एक दूसरे की हाथ पर ताली मारना और सीटी बजाना ये कुफ्फार का तरीका है, ये नहीं करना चाहिए। जब कोई दूसरा बात कर रहा हो तो इत्मीनान से सुने, उसकी बात काट कर अपनी बात शुरू न कर दें। बातचीत करते वक्त कहा न लगाएं। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कभी भी कहा नहीं लगाया। हदीस पाक में प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जो कोई चुप रहा उसने नजात पाई। सामने वाले के चेहरे पर किसी के चेहरे पर नजरें गाड़ कर गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। या अल्लाह अज़्ज़ वजल हम सबको सुन्नत के मुताबिक बातचीत करने की तौफीक अता फरमा, आमीन। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं तो कहता हूँ ये बहुत बड़ी नेकी है। देखें, ये वो इस्लामी भाई हैं, इन्हें कौन सिखाएगा? ये बेचारे तो इनके घर वाले भी इनकी बाज़ औक़ात नहीं समझते। अगर हम ये ज़बान सीख ले, ख़ास तौर पर जो मुबल्लिगीन मुझे दुनिया भर में सुन रहे हैं, आप सोचिए किसी एक वालिद की कैसी दुआ लगेगी, उस माँ की कैसी दुआ लगेगी कि किसी के बेटे को आपने नमाज सिखा दी, उसको आपने मदनी फूल दे दिए, इनके दिलों में खुशी कैसी दाखिल होगी। ये वो लोग हैं जो बहुत सारी सलाहियतों से महरूम हैं। इन माजूर, इन मजबूर लोगों की दुआएं लें, फिर देखिए अल्लाह आपके कैसे काम सीधे फरमाएगा, आपकी पर कितनी आसानी हो जाएगी, बड़ी रहमतें इंशाअल्लाह बरकतें नाजिल होंगी। कुछ पूछना चाह रहे हैं जी? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अच्छा, ये इनकी आईडी है, ठीक है। मेरी आईडी बताएं। अच्छा, ये मेरी आईडी है, ठीक है। क्या फरमाना चाह रहे हैं? क्या आपको ABCD भी आती है कि नहीं? अच्छा जी, ये कहने के क्या आपको ABCD आती है कि नहीं, हमें सुनाएं जी, जरा दोबारा बताएं जी। मुझे सलाम आपने किया, इंशाल्लाह आपकी आईडी ये है, ठीक है। अच्छा, मैं ये कर रहा हूं तो इससे इनको खुशी हो रही है, माशाल्लाह, मेरी हौसला अफजाई कर रहे हैं जी। क्या आपका घर जो है, अच्छा ये क्वेश्चन करना चाहते हैं जी, सवाल कीजिए। क्या आपको ABCD भी आती है? इंशाल्लाह जी, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह ABCD आती है, मैं आपको बयान कर देता हूँ इंशाल्लाह। अच्छा है, मेरा टेस्ट भी ले लीजिए। ये जो ABCD है ये किस तरह करते हैं, चले ये भी आप देख लें मदनी चैनल के नाज़रीन। ये भी मैंने कोशिश करके सीखी है। ये A है, ये B है, ये C है, ये D है, ये E है, ये F है, ये G है, ये H है, ये I है, ये J है, ये K है, ये L है, ये M N O P Q R S T U V W X Y Z। सुभान अल्लाह। एक मिनट अब्दुल हबीब भाई, एक मिनट। आपने ये ABCD आपने बताया, ABCD की क्या जरूरत है? इशारों की जबान में ABCD? मैं भी जब पहला ही हमारा दर्जा था, तो जो मुझे सिखाते हैं हमारे इस्लाम भाई तशरीफ, उन्होंने सबसे पहले मुझे ये सिखाया। तो मैंने कहा ये आप क्यों सिखा रहे हैं? यकीन करें उसका इतना फ़ायदा हुआ
کہ تقریباً یہ اشاروں کی زبان جو ہے نا یہ 40% اسی کے گرد گھومتی ہے ABCD کیونکہ بہت ساری چیزیں آپ کو الفابیٹ میں ہی بیان کرنی ہوتی. کسی کا نام ہے, شہر کا نام ہے, آپ نے کسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی اگر تذکرہ کرنا ہے تو ان کے ناموں کے شروع کے الفابیٹ کے ذریعے بیان ہوتا ہے. تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ دیکھتے رہیں گے کہ اس ABCD کے ذریعے بھی ہم کتنا سیکھتے ہیں. نیت وہی تھی کہ ہم کسی طرح اشاروں کی زبان کو کچھ سیکھ جائیں. ان کو سب کو ذرا پوچھیں کہ یہ جو میں نے بیان کیا کہ یہ درست ہے کہ نہیں. ایسا یہ بھی آپ اشاروں میں اچھا میں نہیں پوچھنا ہے, یہ جو میں نے ABCD بیان کیا کیا یہ ٹھیک تھا, ہیں اوکے ہے؟ اچھا آپ کو خوشی ہوئی؟ اچھا ماشاءاللہ الحمدللہ. چلے ماشاءاللہ. مدنی چینل کے ناظرین کو آج ایک اور چیز ہم دکھاتے ہیں کہ عبدالحبیب بھائی نے یہ سائن لینگویج کس وقت اور کیسے سیکھی, آج آپ کو وہ بھی دکھاتے ہیں. بہت بڑی تعداد میں عاشقان رسول ایسے ہیں جو بول نہیں سکتے, جو سن نہیں سکتے, دیکھ نہیں سکتے, خصوصی اسلام بھائی کہلاتے ہیں. فی الحال ہم جو اشاروں کی زبان کریں گے یقیناً وہ دیکھنے والوں کے لیے تو ہوگی, مگر جو بول اور سن نہیں سکتے ان کے لیے ہوگی. تو انشاءاللہ نیت ہم نے اچھی نیتیں بھی تھوڑی دیر پہلے آپس میں دہرائی کی ہے کہ نیکی کی دعوت دینے کے لیے, اس طرح کے اسلامی بھائیوں کے دلوں میں خوشی داخل کرنے کے لیے, اور چونکہ اپنا پیغام ان تک پہنچانا ہے, تو اس نیت سے انشاءاللہ آج سے ہم اپنا پہلا سبق شروع کر رہے ہیں. اور میرے استاد صاحب نے ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سکھایا ہے. میں ریپیٹ کرتا ہوں جو انہوں نے طریقہ بتایا, سیدھے ہاتھ سے کہنا ہے. ہم اپنے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم. العلم نور العلم نور العلم نور العلم نور. The knowledge is light, the knowledge is light. السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے اس کے نامہ اعمال میں 4000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. العلم نور العلم نور العلم نور العلم نور. جی الحمدللہ کوشش جاری ہے. دعا کریں کہ مزید مضبوط طریقے سے میں یہ سیکھنے میں کامیاب ہو جاؤں. میری تمنا یہ ہے, آپ دعا کریں اللہ مجھے اخلاص بھی دے کہ میں پورا ہی بیان جو ہے وہ میں اشاروں کے اندر کر لوں انشاءاللہ. لیکن ایک چیز مدنی چینل کے ناظرین یہاں یہ سیکھنے کی ہے کہ اگر بندہ کسی چیز پر اپنا ارادہ مضبوط کر لے تو وہ کام کر لیا کرتا ہے. چاہے رات کے کسی پہر بھی وہ ٹائم نکال کر اگر سیکھنے کا جذبہ ہے تو رات کے کسی پہر بھی وہ سیکھ سکتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ ماشاءاللہ ہمارے رکن شورا حاجی عبدالحبیب اتاری نے یہ رات کے وقت اسپیشلی طور پر وقت نکال کر اس سائن لینگویج کو سیکھنے کی کوشش ابھی جاری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کامیاب فرمائے اور ان کے صدقے ہمیں بھی یہ جذبہ عطا فرمائے کہ ہم بھی نیکی کے کاموں کو آگے پہنچانے میں اسی طریقے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. چلیں جناب اب وقت ہوا ہے نعت شریف کا, فکر مدینہ کا. العلم نور العلم نور. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, مدنی چینل کے ناظرین, 28 ربیع الاخر کی فکر مدینہ کر لیجئے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, آخرت کے معاملے میں گھڑی بھر غور و فکر کرنا 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے. سبحان اللہ. آئیے فکر مدینہ شروع کرتے ہیں. کیا آج آپ نے اچھی اچھی نیتیں کی؟ 5 نمازیں تکبیر اولیٰ کے ساتھ پہلی صف میں باجماعت ادا کی. ہر نماز کے بعد آیت الکرسی, تسبیح فاطمہ, سورہ اخلاص اور سورہ ملک کی تلاوت کی یا سنی. اذان و اقامت کا جواب دیا. کچھ نہ کچھ شجر شریف کے اوراد اور 313 بار درود پاک پڑھے. مسلمانوں کو سلام کیا. گھر میں اور باہر آپ اور جی سے گفتگو کی. جائز بات کے ارادے پر انشاءاللہ نعمت دیکھ کر ماشاء اللہ کہا. سلام اور چھینک کا جواب دیا. دعوت اسلامی کی اصطلاحات اور تلفظ کی درستی کی کوشش کی. پردے میں پردہ کیے. مٹی کے برتن میں بھوک سے کم کھانے کی کوشش کی. کیا 2 درس دیے یا سنے. مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھا یا پڑھایا. مکتبۃ المدینہ کی 12 مٹ اصلاحی کتاب اور فیضان سنت کے 4 صفحات پڑھے. کیا فکر مدینہ کی. صلاۃ التوبہ پڑھی. چٹائی پر سوتے ہوئے سنت باکس پاس رکھا. سنت قبلیہ اور نوافل بعدیہ ادا کیے. تہجد, اشراق و چاشت اور اوابین ادا کی.
تحیت الوضو اور تحیت المسجد ادا کی، کنز الایمان شریف سے 3 آیت مع ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سنی، انفرادی کوشش سے 2 کو مدنی انعامات و مدنی قافلہ کی ترغیب دلائی، 2 گھنٹے مدنی کاموں پہ صرف کیے، اپنے نگرانوں کی اطاعت کی، چیزیں مانگ کر استعمال تو نہیں کی، غلطی ہو جانے کی صورت میں براہ راست اصلاح کی، پردے میں پردہ کیا، غصے کا علاج کیا اور درگزر سے کام لیا، ایسے فضول سوالات تو نہیں کیے جن سے مسلمان جھوٹ میں مبتلا ہوتے ہوں، نہ محرم رشتہ داروں سے شرعی پردہ کیا، فلمیں ڈرامے گانے باجوں سے بچے، گھر میں مدنی ماحول بنانے کے لیے 19 مدنی پھولوں پر عمل رہا، تہمت گالی گلوچ سے بچے، دوسروں کی بات تو نہیں کاٹی، صدائے مدینہ لگائی، راہ چلتے وقت دوران سفر اکثر نگاہیں نیچی رکھی، دوسروں کے گھروں کے اندر جھانکنے سے بچے، جھوٹ، غیبت، چغلی، حسد، تکبر، وعدہ خلافی سے بچے، دن کا اکثر حصہ باوضو رہے، بات کرتے وقت چہرے پر نگاہ تو نہیں گاڑی، اگر قرض ہے تو وقت پر ادا کیا، مسلمانوں کے عیوب پر پردہ پوشی کی، یکساں تعلقات رکھے، نماز اور دعا میں خشوع و خضوع پیدا کرنے کی کوشش کی، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن سے جھوٹ اور ریاکاری کا ارتکاب ہو، زبان کا قفل مدینہ لگایا یا اشارے سے اور لکھ کر گفتگو کی، بیان، مدنی مذاکرہ یا مدنی چینل دیکھا، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکہا سے بچے، ضروری گفتگو کم سے کم الفاظ میں کی، مدنی حلیہ سجائے رکھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مدنی انعامات کا عامل بنائے، آمین آمین آمین۔ آئیے جناب اب سنتے ہیں انشاءاللہ نعت شریف، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ قسمت میں میری قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے، تاجدار حرم ہو پہ ہمیں آپ کا نام لے
کرم تاجدار حرم کیا تم سے کہوں اے رب کے کون تم جانت ہو من کی بتیاں در فرقت تو اے ام لقب کاٹے نہ کٹک ہے اب عطیہ توری بیت میں سد سد سب بسری کب تک یہ رہے گی بے خبری گاہے بفگن گزدیدہ نظر کبھی سن بھی تو لو ہمری بتیاں تاجدار حرم نگاہ کرم تاجدار حرم ہاں ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم اور میں کشوں مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلے دخرن جورم سب چھٹتے گئے حسنین کے صدقے بٹتے گئے مدینے چلے آؤ مدینے چلے دخرن جورم سب چھٹتے گئے میرے غوث کے صدقے بٹتے گئے مدینے چلے آؤ مدینے چلے میں کشوں مدینے چلے دستے ساتھی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اگر ہاں یاد رکھو اگر اٹھ گئی وہ نظر جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے تاجدار حرم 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 سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین اب آپ کی کالز کا وقت ہوا ہے، آئیے کچھ کالز سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ میرا نام جائزہ ہے، میں فاروق نگر سے بات کر رہی ہوں، میں دارالمدینہ میں پڑھتی ہوں، میں یہ سلسلہ بہت شوق سے دیکھتی ہوں، اس سے بہت علم ملتا ہے، جلدی جلدی میری آزمائش کیا کر، اللہ آپ کو دراز عمر بالخیر عطا فرمائے۔ آمین، بہت شکریہ۔ اگلی کال دیجیے گا۔ چینل دیکھ کر دل شاد و باد ہو جاتا ہے، دل بہت خوش ہوتا ہے، اللہ کی شہادت ہے، یہ سلسلہ ایسے ہی قیامت تک چلتا رہے۔ بہت شکریہ آپ کی دعاؤں کا۔ اگلی کال شامل کرتے ہیں۔ محمد اعظم چشتی راولپنڈی سے عرض کر رہا ہوں، ماشاء اللہ عز و جل بہت ہی خوبصورت سلسلہ ہے ذہنی آزمائش کا۔ ایک گزارش ہے کہ جو حاضرین میں بکس تقسیم کی جاتی ہیں، اگر ان کتابوں کی مدنی چینل پہ ایک بار زیارت کروائی جائے، اس کے بعد حاضرین کو دی جائے۔ بالکل اچھا مشورہ ہے اور آپ کے مدنی مشورے کو انشاءاللہ مضبوط ضرور شامل کریں گے۔ جی ایک اور کال لیتے ہیں۔ محمد شہزاد عطاری عرض کر رہا ہوں، مرحبا، ذہنی آزمائش کی کیا بات ہے عبدالحبیب بھائی، ایک بڑا پیارا جذبہ مل جاتا ہے، اور یقین کریں کہ بعض مرتبہ گھر کے اندر ذہنی آزمائش شروع، آپ سوال کرتے ہیں تو ہم گھر والے جناب آپس میں ذہنی آزمائش ہو رہی ہے، کس سوال کا جواب کیا ہے، ذہنی آزمائش کی جو اپلیکیشن ہے اس کے بارے میں بھی کچھ مدنی پھول ارشاد فرما دیجیے تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو، اور عبدالحبیب بھائی بے حساب مغفرت کی دعا بھی فرما دیجیے۔ جی ماشاءاللہ، بہت اچھا آپ نے یاد دلایا۔ یاد رہے کہ مدنی چینل کے ناظرین آپ کو اگر اپنے گھر میں، اپنے مدرسوں میں، اپنی سکولز میں بھی یہ مقابلے کرنے ہیں تو مدنی چینل نے، مکتبۃ المدینہ نے آپ کے لیے بڑی آسانی کر دی ہے۔ کتاب ہے جس کا نام ہی دلچسپ معلومات ہے، وہ کتاب بھی دکھا دیجیے۔ ذہنی آزمائش کے سلسلوں میں ہونے والے سوال و جواب پر مشتمل یہ کتاب ہے، اور اس کتاب کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ ان قریب اس کا نیا والیوم، اس کا نیا ورژن یعنی دوسری قسط بھی اس کتاب کی آنے والی ہے انشاءاللہ، اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اسی طرح ہماری ایک اپلیکیشن ہے، موبائل اپلیکیشن ہے، ذہنی آزمائشی کے نام سے ہے، اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے تو آپ سوال جواب دیتے رہیں گے، نمبرز بنتے رہیں گے، ادھر ادھر کی گیمز لوگ کھیلتے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ اس میں ہوتا ہے۔ یہ وہ اپلیکیشن ہے جس کے ذریعے آپ بہت سارا علم دین حاصل کر سکیں گے، اور یاد رہے کہ انشاءاللہ ذہنی آزمائش جیسے جیسے آگے بڑھے گا، ہم اپنے اس سلسلے میں بھی ذہنی آزمائش اپلیکیشن کے نئے سوالات لے کر انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی اس کو شامل کریں گے۔ بہت شکریہ شہزاد بھائی آپ کی کال کا۔ ایک اور کال شامل کرتے ہیں۔ محمد وقاص اتاری ضلع اٹک سے
بات کر رہا ہوں۔ ماشاء اللہ ذہنی آزمائش سیزن 9 کی دوبارہ آمد اور دوبارہ رونقیں لٹا رہا ہے، اور علم دین حاصل کرنے کا آسان ذریعہ دوبارہ ہمارے درمیان موجود ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اس سے برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی تمام مدنی چینل والوں کو برکتیں عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ ایک اور کال لیتے ہیں۔ اباڑوں سے محمد بن ستاری عرض کر رہا ہوں۔ ذہنی آزمائش الحمدللہ بہترین سلسلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ حاجی عبدالحبیب اور تمام ٹیم کو جو ہے نا سلامت رکھے، دعوت اسلامی کو قائم و دائم رکھے، علم دین سیکھنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ بہت شکریہ آپ سب کی کالز کا۔ ایک آخری کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ میرا نام حسنین اتاری ہے، میں باب المدینہ کراچی سے عرض کر رہا ہوں۔ عبدالحبیب اتاری، آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا ہے، ہمیں اس سلسلے کا بہت دیر سے انتظار تھا۔ اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو شاد و آباد رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام وبرکاتہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلے سلسلے میں ہم سے ایک کالر نے ایک کلام کی فرمائش کی تھی، اور میں نے عرض کیا تھا کہ جو منگل کو آپ سلسلہ دیکھیں گے تو اس میں اس کلام کے چند اشعار، تو چلیں ان کی دل جوئی کی نیت بھی کر لیتے ہیں، اور اللہ کرے کہ ہمیں جلدی جلدی مدینہ منورہ کی حاضری بھی نصیب۔ آمین۔ مینو شوق مدینے جاون دا، میرے دل وچ حسرت ہور نہیں، مینو شوق مدینے جاون دا، میرے دل وچ حسرت ہور نہیں، آقا تیری مرضی یہ ساڈا تے کوئی زور نہیں، آقا تیری مرضی یہ ساڈا تے کوئی زور نہیں، میری عقل بھی نہیں، میری شکل بھی نہیں، مینو یار مناؤن دا ڈھنگ بھی نہیں، میری عقل بھی نہیں، میری شکل بھی نہیں، مینو یار عشق بھی رومی ورگا نہیں، میری جامی ورگی ٹور نہیں، پر مینو شوق مدینے جاون دا، میرے دل وچ حسرت ہور نہیں، آقا تیری مرضی یہ ساڈا تے کوئی زور۔ جناب اب اگلے اپنے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں، اور تینوں ٹیموں سے گزارش ہے کہ اپنی جگہ پر تشریف رکھیں، باقی اسلامی بھائی بچے مدری منع اپنی جگہ پر تشریف رکھیں۔ وہاں سے رزق ہو عطا، گمان نہ پہنچ جس محل، وہاں سے رزق ہو عطا، گمان نہ پہنچ جس محل۔ جی اب تینوں ٹیموں میں تھوڑی سی تبدیلی ہوگی۔ واک اینڈ کے ایک اسلامی بھائی جائیں گے، زمزم نگر کے ایک اسلامی بھائی آئیں گے پاک پتن، اور پاک پتن والے پہنچیں گے واک اینڈ۔ بغیر بس کروائے، بغیر ٹرین کروائے شہر تبدیل کر لیجئے۔ جناب واک اینڈ والے پہنچ گئے ہیں زمزم نگر، سندھ کی سیر کیجئے، زمزم نگر والے آ جائیں پاک پتن، اور پاک پتن والے پہنچ گئے ہیں واک اینڈ۔ جناب نمبر آپ کی اپنی ٹیم کے ہی ہوں گے، لیکن اس وقت جگہ چینج کرنے میں بھی حکمت ہے کہ کوئی کسی سے مشورہ نہیں کرے گا، کیونکہ سیگمنٹ کا نام ہے سفر ہے مگر اکیلے۔ جی سے سامنا جھکائیں گے بھی اپنا سر۔ جناب سفر ہے مگر اکیلے میں ایک ہی سوال ہوگا، سب کے پاس ایک ہی موقع ہے، 9 سوال 9 باکسز ہیں، اور سب کو ایک جواب دینا ہے۔ دکھائیے نمبرز، اور اب باری ہے واک اینڈ والوں کی، نمبر پسند کیجیے۔
जी जनाब, पसंद कीजिए नंबर। 4 नंबर। जनाब 4 नंबर के पीछे क्या सवाल है? कायदे आजम यूनिवर्सिटी पर सारा बोझ है वाकेंड का। देखते हैं जवाब दुरुस्त देते हैं या गलत देते हैं। मस्जिद का कूड़ा कहां डालना चाहिए? मस्जिद का कूड़ा ऐसी जगह पर डालना चाहिए जहां उसकी बेअदबी ना हो। मस्जिद का कूड़ा या मस्जिद की चटाई के तिनके वगैरह ऐसी जगह फेंकना मना है जहां बेअदबी का अंदेशा हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब जमजम नगर वालों की बारी है, नंबर पसंद करेंगे। 6 नंबर के पीछे क्या सवाल है? आसान सवाल आ गया है। अगर मदनी कायदा याद है, हुरूफ मुस्तालिया कितने और कौन कौन से हैं? हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं। ख, स्वाद, दाद, ता, गैन, ज़ा। एक रह गया है। ख, स्वाद, दाद, गा, ज़ा, क़ाफ, दा। खुस्सा दागतिन क़िद। हाँ, खुस्सा दागतिन क़िद भी ठीक है। गा तो नहीं होता, गहीन होता है, लेकिन वाकई कभी कभी टेंशन में हो जाता है। खा, सौद, दाद, तो, ज़ा, गईन, क़ाफ, ये हुरूफ मुस्तालिया 7 हैं और ये पुर पढ़े जाते हैं। आपका जवाब हम दुरुस्त मान लेते हैं। चलें जनाब, वरना फिर जमजम नगर वालों ने सारी जिंदगी आपको याद करा देना था ये हुरूफ मुस्तालिया। चले पाक पतन वालों की बारी है, नंबर पसंद करें जी। 5 नंबर। 5 नंबर। सैयदुना अमीर माविया रदी अल्लाह ताला अन्हो का मज़ार मुबारक कहाँ वाक़े है? हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार दमिश्क में बाब सगीर के पास है। दमिश्क में बाब सगीर के पास है और जनाब इनका मज़ार वहां है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर बारी वाकेंड वालों की है। नाजिम साहब हुण तुहाडी वारी है, नंबर पसंद कीजिए। 7 नंबर। बहुत प्यारा वजीफा है। जो कोई एक मजलिस में कुरान पाक की आयात सजदा पढ़कर सजदा करेगा उसको क्या फजीलत मिलेगी? जो कोई एक मजलिस में सारी आयात सजदा पढ़कर सजदा करेगा उसका मकसद, जिस मकसद के लिए वो ये वजीफा करेगा उसका ये मकसद पूरा हो जाएगा। कितनी आयत सजदा है? 14 आयत सजदा एक ही बारी में पढ़िए, सजदे 14 कीजिए, दुआ मांगिए, इंशाअल्लाह वो मकसद पूरा होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अगली बार लगता है सिलसिले में आने वाली टीमें 14 सजदे करके आएंगी। अब जमजम नगर वालों की बारी है, नंबर पसंद कीजिए जनाब। नंबर 1। नंबर 1। हर शर की चाबी क्या है? हर शर की चाबी लंबी उम्मीदें और आखिरत को भुला देना है। थोड़ा सा ठीक कर ले इसको। टाइम। वक्त। गुनाहों में रग़बत। दुनिया की मोहब्बत और लंबी उम्मीद है। अब देखना यह है आपको 1 नंबर दिया जाएगा या कोई नंबर नहीं मिलेगा। आपको 1 नंबर दिया जाएगा। अब बारी है पाक पतन वालों की, नंबर पसंद कीजिए जनाब। नंबर 3। आसान सवाल आ गया है। वो कौन सा दिन है जिस दिन जहन्नम नहीं भड़काया जाता? जुम्मातुल मुबारक। जुम्मातुल मुबारक के रोज जहन्नम नहीं भड़काया जाता। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी फिर वाकेंड वालों की है। वाकेंड वाले कहां पहुंचे हुए हैं? जमजम नगर पहुंचे हुए हैं जनाब। जवाब अब नंबर पसंद कीजिए। 9 नंबर। 9 नंबर। बताइए मकामे महमूद से क्या मुराद है? ये वो मकाम है जो कल बरोज़ क़यामत अल्लाह तबारक व तआला अज़्ज़ व जल अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अता फरमाएगा। ये मकाम हम्द है और अव्वलीन और आखिरीन सब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हम्द बयान करेंगे। आए हाय, वो मकाम है जो क़यामत के दिन रब अपने हबीब को अता फरमाएगा। अव्वलीन और आखिरीन प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हम्द और सताइश करेंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है।
واقعین والوں نے، تینوں اسلامی بھائیوں نے سارے صحیح جواب دیے ہیں جناب. اب باری ہے زمزم نگر والے جو اب پہنچے ہوئے ہیں پاک پتن شریف. بتائیے جناب کیا نمبر پسند کریں گے؟ نمبر 2. نمبر 2. سیدتنا اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انداز سخاوت کیسا تھا؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انداز سخاوت یہ تھا کہ آپ کل کے لیے کچھ بھی نہ بچا کر رکھتی تھی، جو کچھ بھی ہوتا تھا صدقہ کر دیتی. جو کچھ جیسے آتا صدقہ فرما دیتی، دوسرے دن کے لیے بچا کر نہ رکھتی. جواب درست دے دیا ہے جناب. اب باری ہے پاک پتن والوں کی جو موجود ہیں واقعینٹ کی ٹیم کے ساتھ. جواب صحیح دینا ورنہ واقعینٹ ہی نہ لے جائیں گے آپ کو. چلیں نمبر پسند کریں، بلکہ آخری نمبر ہے وہی 8 نمبر. بتائیے. اللہ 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 آپ کو آب زمزم پینا نصیب فرمائے. مکہ پاک جا کر آب زمزم پیتے وقت کی دعا سنا دے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. اللہم اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء. جواب درست دے دیا ہے جناب. سفر ہے مگر اکیلے بھی راؤنڈ کمپلیٹ ہوا. چلیں گے اسکور بورڈ کی جانب اور دیکھیں گے ہمارا اسکور بورڈ اب ہمیں کیا بتا رہا ہے. جس کا جو نصیب ہے نہ اس کا جی 27 نمبر زمزم نگر، 28 نمبر پاک پتن شریف اور 30 نمبر ہیں واقعینٹ کے. واقعینٹ آگے ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آخری سیگمنٹ کیا فیصلہ لاتا ہے. یہاں موجود حاضرین سے کچھ سوالات کر لیتے ہیں. سبحان اللہ. چلیں جناب ایک سوال حاضرین سے بھی کر لیں. چلیں تحفہ ایک اور بتائیں وہ کون سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جن کو یہ معجزہ دیا گیا تھا کہ آپ اپنے ہاتھ میں لوہے کو لیتے تو وہ موم کی طرح نرم ہو جاتا. سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سیدنا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام جواب درست دے دیا ہے. ان کو انشاءاللہ عز و جل المدینۃ العلمیہ کی بڑی پیاری کتاب ہیرس تحفے میں دی جا رہی ہے جو کہ مکتبۃ المدینہ سے صرف 100 روپے ہدیے پر حاصل کی جا سکتی ہے اور اس کے علاوہ انشاءاللہ ان کو سوغات مدینہ بھی دی جا رہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. چلیں جناب تحفہ آپ نے کتاب بھی دیکھ لی، آپ بھی ڈاؤن لوڈ کر لیں، مکتبے سے حاصل کر لیں. سوال ہے امیر اہل سنت کا. شروع ہوا وہ سلسلہ تھا جس کا تم کو انتظار دیر سے. جناب اب اس میں تینوں ٹیمیں ہیں. پہلی بار میرا خیال ہے ذہنی آزمائش میں ایسا ہو رہا ہے کہ 3 ٹیمیں ایک ساتھ بزر راؤنڈ میں ہیں. اب بیل کون پہلے بجاتا ہے؟ یاد رہے غلط جواب 2 نمبر لے جائے گا، صحیح جواب 2 نمبر دے جائے گا. لیکن پہلے آئیے ان سے ان کی بیل جو ہے وہ چیک کرواتے. واقعینٹ والے بجائیں گے. جی جناب زمزم نگر والے. ارے زمزم نگر والے تو فون کی بیل بجا رہے، دوبارہ بجائیں. ٹھیک ہے جناب. اور پاک پتن والے ٹھیک ہے جناب. تینوں بیلز بجا دی گئی ہیں، تینوں ریڈی ہیں. اور اب دیکھتے ہیں سوال ہے امیر اہل سنت کا. جواب دیجئے. سب سے پہلے قلم سے. چلیں بیل بجائی ہے سب سے پہلے پاک پتن والوں نے. سوال بھی پورا نہیں سنا ہے. اب یہ 2 نمبر انہیں مقابلے میں برابر لے آئیں گے. سب سے پہلے قلم سے کس نے لکھا؟ اچھا جواب کیا ہے؟ جواب ہے حضرت سیدنا ادریس علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ سوال تھا اور کیا یہی جواب تھا. غور سے دیکھتے ہیں. جواب دیجئے. سب سے پہلے قلم سے کس نے لکھا؟ اب جواب کیا ہے یہ بتائیے گا. حضرت سیدنا ادریس علیہ السلام. جواب درست دے دیا ہے. انبلیویبل. پاک پتن والے مقابلے میں واپس آئے پیچھے سے. اب دیکھنا یہ ہے آج کا مقابلہ کون سی ٹیم گھر واپس جاتی ہے اور کون سی ٹیم اگلے مقابلے میں جاتی ہے. اب چلتے ہیں دوسرے سوال کی طرف. یہ بتائیے غوث پاک. اب بیل بجائی ہے زمزم نگر والوں نے. اللہ اکبر. سوال پورا نہیں سنا ہے، صرف غوث پاک سنا ہے. بہت سارے سوالات ہو سکتے ہیں. غوث پاک کیا لقب کیا تھا، نام کیا تھا، والدین کا نام کیا تھا، شہر کون سا تھا. بہت سارے سوال بن سکتے ہیں. غوث پاک کی مدد لیجیے. اب تو غوث پاک کا مزار مبارک کہاں ہے؟ ان کا سوال انہوں نے کہا ہے کہ غوث پاک کا مزار مبارک کہاں ہے. جواب دیجئے.
बगदाद शरीफ में। बगदाद शरीफ। अब देखते हैं अमीर अहले सुन्नत का सवाल क्या था। जल्दी जरूर करनी चाहिए मगर गौर से समझकर, जोश तो जरूर चाहिए मगर होश भी साथ चाहिए। देखते क्या हुआ है। ये बताइए गौस पाक के पीर साहब का नाम क्या था? या गौस पाक। अल्लाह अकबर। अब जवाब भी सुन लेते हैं, आइए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैहि के पीरो मुर्शिद का नाम अबू सईद मुबारक मखजूमी रहमतुल्लाह ताला अलैहि। अल्लाह अल्लाह, गलती हो गई है जनाब। 2 नंबर माइनस हो गए हैं जमजम नगर के। आखिरी सवाल और अब मुकाबला रह गया है वाह कैंट और पाक पतन में। अब हम जमजम नगर वालों को कहेंगे कि वो बैल ना बजाएं, ताकि इन दोनों में से हमें डिसाइड करना है कि इन 2 टीमों में से आखिरी सवाल पर मदनी चैनल के नाज़रीन ज़हनी आजमाइश शुरू ही से दिलचस्प मरहले में दाखिल हुआ जा रहा है। आखिरी सवाल और फैसला कुन सवाल, वाह कैंट या पाक पतन शरीफ। देखते हैं, सवाल है अमीर अहले सुन्नत का। इस शेर का दूसरा मिसरा। अल्लाह, ये कहीं गलती ना हो जाए। शेर नहीं सुना, अनबिलीवेबल। कैसे पता चलेगा कि कौन सा शेर था? अब ये बदरी मुज़ाकरा याद होगा तो ठीक है, वरना ये मुकाबला वाह कैंट वाले जीत जाएंगे। इतनी जल्दी क्यों कर दिया आपने? जल्दी कर लें। तेरी कुछ भी पढ़ दीजिए, जल्दी कीजिए। एक मैं इतना वक्त नहीं दे सकता, आपका वक्त खत्म हो गया है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। क्यों ऐसा किया मुझे ये समझ नहीं आया। और ये वो गलती होती है जो कभी कभी जीता हुआ मुकाबला हरवा देती है। वाह कैंट वाले बड़ी तेजी के साथ आगे जा रहे थे, पाक पतन वालों ने कम बैक किया, मगर आखिरी सवाल पर थोड़ी सी जल्दी कर गए और फ्री में अपने 2 नंबर गवा दिए। और जनाब वाह कैंट वाले, हाँ आप जरा सुने तो सही वो शेर कौन सा था जो बगैर सुने बैल बजा दी गई। अमीर अहले सुन्नत ने कौन सा सवाल किया था? इस शेर का दूसरा मिसरा बताइए। क्यों कहूं बेकस हूं मैं, क्यों कहूं बेबस हूं मैं। और तरन्नुम से बताना है। तुम हो मैं, तुम पर फिदा, तुम पे करोड़ों दुरूद। गलती हो गई है मदनी चैनल के नाजरीन। यकीनन बहुत अफसुर्दा होंगे ये इस्लामी भाई, मगर वी हैव टू डू। हमें ऐसा करना पड़ता है। हमें एक ही टीम की तलाश होती है, 2 टीमें हमसे जुदा होंगी। जमजम नगर हैदराबाद वालों का भी शुक्रिया अदा करते हैं, पाक पतन वालों का भी शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत दूर से आए, सफ़र किया, तैयारी की, मगर दिल छोटा ना करें। फिर जिंदगी रही तो किसी सिलसिले में मुलाकात होगी। आगे आ जाएं तीनों टीमों के इस्लामी भाई। वाह कैंट वाले आज इंशाअल्लाह मुकाबला ले गए। 2 टीमों को तहाइफ मिलेंगे, वाह कैंट वालों को कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन अगले मुकाबले में हाजिरी का शरफ मिलेगा। आइए कौन से तहाइफ देंगे इंशाअल्लाह? इंशाअल्लाह आज इनको हम नाज़रीन भी बैठे हैं, अभी आपके भी इंशाअल्लाह कुरानदाजी होनी है, हाज़रीन की भी कुरानदाजी होनी है। जी इंशाअल्लाह इनको मदनी सूट, सौगात मदीना, गिलाफ काबा के मुबारक अस्तर, मुबारक पानियों का मजमुआ, तस्बीह मदीना और बहुत सारे कितने सारे तबरुकात और कितने प्यारे तहाइफ हैं। ये जरा पाक पतन वालों के लिए हमारा सलाम भी बाबा फरीद के रोजे पे आपने जाकर कहना है इंशाअल्लाह। आज हमें तीसरे इस्लामी भाई भी आ जाएं। सुभान अल्लाह। चलें जनाब, अब बारी है जमजम नगर हैदराबाद। बड़ी अच्छी कोशिश थी, मगर जाहिर है कि कुछ ही नंबर से आप पीछे रहे हैं। बड़ी अच्छी काविश थी माशाल्लाह, मरहबा माशाल्लाह, हिम्मत में रहें। मदनी चैनल के नाजरीन, अब वक्त हुआ है आपसे एक सवाल करने का। और कल यानी बुध वाले दिन जब आप सिलसिले में आएंगे तो मैंने 3 सवालात के जवाब भी देने हैं और 3 कुरानदाजियां करनी है। आपका सवाल क्या है? जिसने सख्त सर्दी में कामिल वुजू किया उसके लिए सवाब के कितने हिस्से हैं? आपने नंबर्स दिए गए हैं और हमारा जो फेसबुक पेज है आप वो पेजेस भी देख रहे हैं, उस पर भी आप जवाब भी दीजिए और अपने मशवरों से भी नवाजिए। अब वक्त है यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों की कुरानदाजी करने का। मदनी मुन्नों की भी कुरानदाजी करेंगे और बड़ों की भी कुरानदाजी करेंगे। ये मदनी मुन्नों की जी, मदनी मुन्ने 362 362 मौजूद हैं। सुभान अल्लाह, आ जाएं भाई, आ जाएं। चले माशाल्लाह, बड़े इस्लामी भाई 490 490। सुभान अल्लाह, एक और आ जाए भाई, एक और निकाल। चले एक और 443 443
443 आ जाए भाई, आ जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है मदीने की। चले भाई, क्या तोहफा देंगे बापू? 3 बड़े हैं, एक मदनी मुन्ने। सौगात मदीना, मुकद्दस पानियों का मजमुआ और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तस्बीह मदीना। आ जाए आ जाए आ जाए, जल्दी आ जाए। सलातो सलाम भी शुरू करें इंशाअल्लाह। या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। मुझे दर पे फिर बुलाना, मदनी मदीने वाले, भी पिलाना, मदनी मदीने वाले, या हबीबी या रसूल अल्लाह, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावत अलैका। तू फैल गौसे आज़म, गंज बख्श फैज़ आलम, सदका इमाम आज़म। दूर हो सभी के रंजो गम, या हबीबी या रसूल अल्लाह, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका। सलातो वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज का फैज़ान अबू हुरैरा रह गया है। जी जनाब, आज का फैज़ान अबू हुरैरा 3 में से किसको देंगे? हमारे बहुत ही प्यारे नाजिम साहब हैं माशाल्लाह, वाह कैंट वाले, माशाल्लाह बड़े प्यारे उन्होंने जवाबात दिए और एक बार फिर अपनी टीम को ऊपर लेकर आ गए माशाल्लाह। अब देखें टीम कहाँ तक जाती है। यानी कल जो टीम पीछे रही थी, आज उस टीम को, यानी आपने पिछले सिलसिले में जिस टीम को पीछे देखा था, वाह कैंट वाले आगे बढ़ गए हैं। इंशाअल्लाह अब आपसे मुलाकात बुध की रात 9 बजे बराह रास्त होगी। ज़रूर ज़हनी आजमाइश में शिरकत भी करनी है और अच्छी अच्छी नीयतों के साथ करनी है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।